بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تجوید الفرقان اردو چینل میں آپ کا خیر مقدم ہے. الحمدللہ تجوید القرآن کریم کے متعدد قواعد ہم نے سیکھ لیے ہیں. قواعد کے عملی نفاذ کے بغیر ان کا سیکھنا کوئی معنی نہیں رکھتا. اس لیے آئندہ کے چند اسباق میں انشاءاللہ تعالی چند قرآنی آیات کی مدد سے ان کے اندر آنے والے قواعد کی پہچان اور ادائیگی کے طریقوں کے بارے میں بات کریں گے. ان قواعد کو سیکھنے کا عملی طریقہ یہ ہے کہ کسی ایک قاعدہ کو لے کر قرآن حکیم کی تلاوت کی جائے. اس خاص قاعدہ کو ہر صورت مکمل طور پر نافذ کیا جائے. جب مشق سے عبور ہو جائے تو دوسرے قاعدہ کو شروع کیا جائے. آپ دیکھیں گے کہ اس دوسرے سبق میں بے اختیار آپ پہلے والے قاعدہ کو جاری کیے ہوئے ہوں گے انشاءاللہ تعالی. آج ہم انشاءاللہ تعالی سورہ المائدہ کی آیت 95 میں آنے والے قواعد پر بات کریں گے. اس آیت میں تجوید کے کافی سارے قواعد آئے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یا ایہا الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذو عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. یا کی کھڑی زبر پر مد منفصل ہے. مد منفصل کو چار حرکات کی حد تک کھینچا جاتا ہے. دو حرکات لمبی کرنی بھی درست ہے. ہا کی زبر اور بعد کی الف سے الف مدہ یعنی مد طبعی ہوتی ہے، مگر چونکہ اس کے بعد حمزۃ الوصل ہے اور لام کی تشدید ہے، اس لیے یہ الف اور سبز رنگ والی حمزۃ الوصل دونوں حذف ہو جائیں گے اور ہا کی زبر کے ساتھ لام مشدد میں ادغام ہوگا. اس سے آگے ذال کی زیر کے بعد یا ساکن ہے، تو یہ مد اصلی یا مدہ ہے جس کو دو حرکات کی مقدار میں لمبا کرنا ہے، مد کرنی ہے. یہ خیال رہے کہ ذال حرف لطفیہ ہے. زبان کی نوک کو سامنے کے دانتوں کے نچلے حصے سے لگانا ہے اور سیٹی کی آواز نہ آنے پائے، ورنہ زا بن جائے گا. بالکل نرمی سے ادا کرنا ہے. آمنو کی کھڑی زبر الف مدہ کے قائم مقام ہے. دو حرکات لمبی ہوگی. نون کی پیش اور واو ساکن سے واو مدہ دو حرکات لمبی مد اصلی ہوگی. واو ساکنہ کے بعد آنے والا الف نہیں پڑھا جائے گا. لا میں الف سے پہلے لام پر فتح یعنی زبر کی وجہ سے الف مدہ ہے. قاف ساکن حرف قلقلہ ہے اور حرف مستعلیہ بھی ہے، اس لیے یہ موٹا پڑھا جائے گا. زبان کی جڑ تالو کی طرف بلند کر کے منہ کو بھاری کر کے پڑھیں گے اور قلقلہ کی وجہ سے قاف کی آواز واپس آتی ہوئی محسوس ہونی چاہیے. تقتلوا میں واو پر کوئی علامت نہیں ہے، اس لیے یہ واو ساتھ کا الف اور السید کی حمزۃ الوصل تینوں پڑھنے میں حذف ہو جائیں گے. ساد حرف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جانا چاہیے، اس لیے اس پر زبر ہے اور بعد میں یا ساکنہ. قاعدہ کے مطابق یہ یائے لین ہے. ان تم میں نون ساکن ہے اور اس کے بعد حرف تا ہے جو کہ حروف اخفاء میں سے ایک ہے، اس لیے اس نون ساکن پر دو حرکات لمبا اخفاء کریں گے. نون کی آواز کو ناک کے بانسے یعنی خشوم سے ادا کریں گے. زبان نون کے مخرج سے تھوڑا پیچھے رہے گی اور ہونٹ کھلے ہوں گے. اس کے بعد اسی کلمہ میں میم ساکن ہے اور اس کے بعد حرف ہا اگلے کلمہ میں ہے، تو قاعدہ کے مطابق اس میم ساکن پر اظہار شفوی ہوگا یعنی میم کو ظاہر کر کے پڑھنا ہے. را کی پیش کی وجہ سے را پر پڑھنا ہوتا ہے. میم کی تنوین کے بعد علامت وقف تا وقف مطلق کی ہے. اگر اس علامت پر وقف کرنا ہو، رکنا اور سانس لینا ہو،
تو میم کی پیش کی تنوین سکون میں بدل جائے گی، اس طرح پڑھیں گے حرم. اور اگر اس علامت پر نہ رکیں اور تلاوت جاری رکھیں تو اس تنوین کے بعد واو آتی ہے جو کہ حروف یرملون میں سے ہے. اس حالت میں تنوین کا پوشیدہ نون کا واو میں ادغام ہوگا، ادغام ناقص، نون کی کچھ آواز باقی رہے گی. اس صورت میں واو پر تشدید لگا کر پڑھنا پڑے گا. من کے نون ساکن کے بعد قاف ہے جو کہ حرف اخفاء اور مستعلیہ ہے، یہاں اخفاء کریں گے اور قاف کو پر پڑھیں گے. ہا کے الٹے پیش کو دو حرکات لمبا کر کے ادا کریں گے. خیال رہے کہ ہا کی ادائیگی پر منہ کے اندر کی ہوا باہر نکالنی ہے، ورنہ یہ ہا حمزہ میں بدل جائے گی. اگلے ساکن نون پر ایک بار پھر اخفاء کرنا ہے کہ اس کے بعد قاف حروف اخفاء میں سے ہے، یہ حرف باریک ہے. منکم متعمدن میں میم ساکن کے بعد میم مشدد حرف غنہ ہے، دو حرکات لمبا کرتے ہوئے ناک کے بانسے یعنی خشوم سے ادا ہوگا، ہونٹ بند اور زبان ساکت ہوگی. اسی کلمہ میں ایک اور میم مشدد ہے جن کو اسی طرح پڑھنا ہے. دال کی تنوین کے بعد کا الف پڑھا نہیں جاتا، اس طرح تنوین کے بعد فا کے آنے کی وجہ سے یہاں اخفاء کرنا ہے کہ فا حروف اخفاء میں سے ہے. فجزا ان میں زا پر زبر ہے اور آگے الف ہے، یہ الف مدہ ہے اور اسی کلمہ میں آگے عین کے سر کے نشان والی حمزہ ہے. قاعدہ کے مطابق یہاں مد متصل ہوگی جس کی علامت بھی الف مدہ کے اوپر دیکھی جا سکتی ہے. اس مد کو پانچ حرکات کی مقدار میں کھینچنا ہوتا ہے. تنوین کے بعد میم ہے جو کہ حرف یرملون میں سے ایک ہے، اس لیے یہاں یرملون کا قاعدہ یعنی ادغام ہوگا. کیونکہ میم مشدد ہے اس لیے اس پر غنہ ہوگا، دو حرکات لمبا خشوم سے جبکہ زبان ساکت ہوگی. ما میں الف سے پہلے میم مفتو یعنی زبر والا ہے، اس لیے یہ الف مدہ ہے. قتلہ میں قاف حرف مستعلیہ ہونے کی وجہ سے پر پڑھنا ہے. من النعم میں ال پڑھنے میں نہیں آئے گا اور نون مفتو کا نون مشدد میں ادغام کر کے نون مشدد پر غنہ کریں گے، دو حرکات خشوم سے، زبان تالو سے چپک جائے گی اور ہونٹ کھلے ہوں گے. یحکمو میں ہا ساکن ہے، یہ حرف کلکلہ نہیں ہے، اس لیے اسے ہلا کر نہیں پڑھنا کہ اس طرح غلط ہے. یحکمو پڑھنا غلط ہے، اس کو پڑھنا چاہیے یحکمو بہی میں ہا کی کھڑی زیر دو حرکات لمبی ہوگی اور باریک ہوگی. واو پر زبر کے بعد الف ہے، اس طرح یہ الف مدہ ہے، دو حرکات کھینچ کر پڑھا جائے گا. دال ساکن حرف کلکلہ ہے. زیر کی تنوین کے بعد میم سے ادغام ناقص ہوگا اور میم مشدد کی وجہ سے غنہ کریں گے. منکم میں نون ساکن پر اخفاء کریں گے کیونکہ بعد میں حرف اخفاء قاف آ رہا ہے، اور میم ساکن پر اظہار شفوی ہوگا بعد کی ہا کی وجہ سے. ہدیم بالغ میں تنوین کے بعد با آیا ہے، قاعدہ کے مطابق یہاں تنوین کی پوشیدہ نون کی آواز میم میں بدل جائے گی کیونکہ بعد میں حرف با آ رہا ہے. الکعبتی کی حمزۃ الوصل ملا کر پڑھنے سے حذف ہو جائے گی. او واو لین ہے، او پڑھیں گے او نہیں. کفارتن میں الف سے پہلے فا پر زبر ہے، مد اصلی الف مدہ ہے، دو حرکات کی مقدار ہوگی. را پر زبر کی وجہ سے را کو تفخیم سے یعنی پر اور موٹا پڑھیں گے. تا کی پیش کی تنوین کے بعد تو حرف مستعلیہ اور حرف اخفاء ہے، اس لیے اس تنوین پر اخفاء ہوگا اور تا کی وجہ سے موٹا اور پر بھی ہوگا. طعاموں میں عین کی زبر اور اس کے بعد الف سے الف مدہ ہے، دو حرکات لمبا. مساکین میں سین پر کھڑی زبر ہے، یہ الف مدہ کے قائم مقام ہے یعنی دو حرکات کھینچنا ہے. اسی کلمہ میں یا ساکن سے پہلے زیر اسے یا مدہ بنا دیتی ہے، یہ بھی دو حرکات لمبی ہوگی. او واو لین ہے، عدلوں کی دال سکون کی وجہ سے حرف کلکلہ ہے، اس پر کلکلہ کرنا ہے. ذالکا میں ذال کی کھڑی زبر کی وجہ سے دو حرکات کھینچا جائے گا، خیال رہے کہ یہ زا نہ پڑھا جائے. لام کی زیر کو باریک پڑھتے ہوئے ذالکا پڑھیں، ذالکا نہ پڑھیں. سیام الیذوقہ میں سواد اور قاف حروف مستعلیہ ہیں، موٹے اور پر پڑھے جائیں گے. الف سے پہلے یا پر زبر ہے،
अलिफ मद्दा हुआ दो हरकात लंबा। मीम पर ज़बर की तनवीन का लाम में इदगाम होगा, इदगाम ताम यानी मुकम्मल इदगाम, जिसमें तनवीन के नून की पोशीदा आवाज़ लाम की आवाज़ में मुकम्मल तौर पर शामिल हो जाएगी, मर्ज हो जाएगी, घुल जाएगी। दाल पेश वाला और उसके बाद की वाव साकना से वाव मदा है, जिसको दो हरकात खींचना है। व बाला की बा पर ज़बर के बाद अलिफ की वजह से ये अलिफ मदा है। अमरीही में मीम साकन को हिलाने से बचाना है। रा चूँकि मकसूर है यानी जेर वाली है, इसलिए यहाँ रा बारीक पढ़नी है, और हा खड़ी जेर की वजह से दो हरकत लंबी करनी होगी अगर आप यहाँ वक्फ नहीं कर रहे हैं तो। और अगर वक्फ करना हो और रुकना हो तो ये हा खड़ी जेर वाली हा साकना में बदल जाएगी। अफल्लाहु में ऐन को तवज्जो से अदा करना है कि हमज़ा ना होने पाए। मिलाकर पढ़ने की वजह से फ़ा के बाद वाला अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा, इस तरह यहाँ अलिफ मद्दा नहीं होगा। वसल की वजह से अल्लाह की हमज़तुल वसल भी गिर जाएगी और ज़बर वाला फ़ा लाम से इदगाम करेगा। चूँकि इसमें जलाला अल्लाह से पहले फ़ा पर ज़बर है, इसलिए यह लाम मोटा और पुर पड़ा जाएगा। अफल्लाहु अम्मा में मीम मशद्दत पर गुन्ना होगा और उसके बाद की अलिफ की वजह से अलिफ मद्दा भी। अम्मा दो हरकत लंबा करना है क्योंकि मीम मशद्दत पर ज़बर है और बाद में अलिफ है। वक्फ मुतलक पर वक्फ से सलफा की फा साकन हो जाएगी और पढ़ेंगे अम्मा सलफ। वमन आदा में नून साकन के बाद आइन है, जो कि हरूफ हल्की में से एक है। कायदा के मुताबिक यहाँ नून साकन पर इजहार करेंगे यानी नून साकन को जाहिर करके अदा करेंगे। आयन की ज़बर के बाद अलिफ इसे अलिफ मद्दा बना देता है, दो हरकात की मकदार में अदा करना है। वमन आद फ़यान तकीमुल्लाहु में नून साकन के बाद ता हरफ इख्फा है, इसलिए इस नून साकन पर दो हरकात का इख्फा करेंगे। चूँकि अल्लाह के मुबारक नाम से पहले हरफ पर पेश है, इसलिए ये लाम मोटा और पुर पड़ा जाएगा। फ़यान तकीमुल्लाहु मिनहु नून साकन के बाद हा भी हरफ हल्की है, इसलिए यहाँ भी इजहार होगा। यहाँ भी इसमें जलाला से कबल वाऊ पर ज़बर है, इसलिए लाम पुर पड़ा जाएगा। वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ा की ज़ेर के बाद या साकन है, तो ये याए मद्दा है, दो हरकात लंबी होगी। दूसरी ज़ा पर पेश की तनवीन के बाद ज़ाल हरफ इख्फा है, इसलिए दूसरी ज़ा पर इख्फा होगा। दो ज़ा हैं और एक ज़ाल, ज़ा और ज़ाल में फ़र्क मलहूज रहे। वाऊ पर कोई अलामत नहीं है, इसलिए ज़ाल का नून साकन में इदगाम होगा। नून साकन के बाद ता हरफ इख्फा है, जिसकी वजह से इस साकन नून पर इख्फा लाजम आता है। काफ हरफ मुस्तालिया की ज़बर और बाद में अलिफ से ये दो हरकत लंबा अलिफ मद्दा है। आयत पर वक्फ की वजह से मीम की ज़ेर की तनवीन सुकून में बदल जाएगी। वक्फ बिल इस्कान। या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तक़्तुलुस्सैद वअन्तुम हुरुम वमन क़त्लहु मिनकुम मुतअम्मिदन फजज़ाउ मिस्लु मा क़त्ला मिनन नअम مثل ما قتل من النعم يحكم به ذو عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ू इंतिक़ाम। नेकी के कामों में तआवुन का हुक्म कुरान करीम में है। इस हुक्म पर अमल करते हुए इन मालूमात को ऐसे लोगों तक पहुँचाना कि जिनके लिए ये फ़ायदा मंद हों, आपके अपने नामा आमाल में हसनात में इजाफे का बायस होगा। मा सलामा।